बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 27 नवंबर है, पीर का दिन है। मुल्ज़िम अफनान वाला वाक़या हम आपको बड़ा रेगुलरली रिपोर्ट कर रहे हैं कि लाहौर में किस तरह एक बिगड़े हुए बच्चे ने लापरवाही का जो है वो किया, सबूत दिया और उसने 6 लोगों की जान ले ली। लेकिन इससे भी एक और अफसोसनाक वाक़या लाहौर में पेश आया और उसमें ये हुआ कि स्पेशली वालिदैन अपनी बेटी को लेकर पाकिस्तान आए सऊदीया से कि उनकी बेटी डॉक्टर बन जाए। लेकिन इसी तरह अफनान की तरह का एक और लड़का जिसकी अभी उम्र भी नहीं थी ड्राइविंग की, उसने भी वही हरकत की। उसने जिगजैग गाड़ी चलाई, उसने ड्रिफ्टिंग की, उसने लड़की की गाड़ी का पीछा किया और बिल आखिर उसने गाड़ी में गाड़ी मार दी। जब गाड़ी लग गई तो फिर जब जो फैमिली वाले थे वो बाहर निकले तो उस अमीरजादे ने, उस गुंडे ने, वो गुंडे हैं बाकायदा तौर पे, उनकी जो अभी पुलिस वाले हिस्ट्री बता रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि ये इसी तरह के आदी लोग हैं। उन्होंने, उस लड़के ने अपने मामू लोगों को कॉल की, वो आए, उन्होंने आके गाड़ी पे फायरिंग की और वो तज़ीन खान नामी लड़की जो बेचारी सऊदीया से पढ़ने के लिए पाकिस्तान आई थी, जख्मी हो गई। 7 दिन अस्पताल में रही और 7 दिन अस्पताल में रहने के बाद अल्लाह ताला को प्यारी हो गई और ये गुंडे दंदनाते फिर रहे हैं। इसने अपनी जमानत कबल अज गिरफ्तारी करवा ली है और पुलिस इंतजार कर रही है कि जमानत कबल अज गिरफ्तारी खत्म हो तो उसको गिरफ्तार करे। अब वो करेगी नहीं करेगी ये आगे की बात है, लेकिन इसकी तफसील क्या है, सीसीटीवी फुटेज जो सामने आई उसमें क्या देखा जा सकता है, गार्ड्स जो है उस सोसाइटी के वो क्या बताते हैं कि किस तरह इन्होंने कॉल करके सोसाइटी का गेट बंद करवाया और कहा कि जी इस गाड़ी को रोके, ना जाना दे। आल दो उसमें एक जख्मी लड़की मौजूद थी। गार्ड्स ने पहले खून देखा, लड़की देखी, उसके बाद उनको जाने दिया। बहुत ही अफसोसनाक चौंग लाहौर का वाकया है, मैं आपके सामने रख देता हूं। आपसे वही दरखास्त कि अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया, तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें, वीडियोस को लाइक शेयर किया करें और हमें फीडबैक जरूर दिया करें। वाकया आपके सामने रख देता हूं भाई। वाकया ये है कि ये है नवंबर के महीने का वाकया है, जिसमें एक सोसाइटी है लाहौर में और मैंने उसकी जो लोगो है उसकी तस्वीर भी अपने थंबनेल पे लगाई हुई है उस सोसाइटी के लोगों की, कि जी इसमें वाकया पेश आता है कि एक हाउसिंग सोसाइटी है जिसमें एक बड़ी लर्जा खेज कत्ल की वारदात होती है और उसमें ये होता है, एफआईआर में ये लिखा गया है कि 4 नवंबर को मकतूला तज़ीन खान अपनी वालिदा और भाई के साथ घर जा रही थी कि पीछे से एक गाड़ी जो है वो मुसलसल उन्हें ओवरटेक करती रही, जैसे लड़के करते हैं, जैसे अफनान ने किया। खवातीन को देखा गाड़ी में बैठी हुई हैं, अगर उनके साथ कोई मर्द भी है तो ये लच्चर लिफंगे किस्म के बच्चे होते हैं। ये लड़कियों को घूरते भी हैं, ये लड़कियों का पीछा भी करते हैं, ये लड़कियों को तंग भी करते हैं, उनको हरास भी करते हैं। इसने भी वैसा ही किया। वो कहते हैं कि जी एक गाड़ी ने पीछे से ओवरटेक किया और उसमें जो 4 अफराद मौजूद थे, जिसमें साजिद उर्फ शेरा, अमजद और 2 और लोग थे। इसमें एक ड्राइवर लड़का जो गाड़ी चला रहा था वो कम उम्र था, उसकी एज 18 साल से कम थी और उसका नाम अब्दुल रहमान था। गाड़ी ओवरटेक की, उसके बाद गाड़ी वाले ने गाड़ी रोकी, इन्होंने उसको टक्कर मारी और टक्कर मारने के बाद जो बेचारा, जाहिर बात है फैमिली के साथ जो बंदा होता है वैसे ही वो थोड़ा सा उसमें होता है कि यार मेरे साथ फैमिली है, मैं ना इनके साथ ज्यादा वो करूं। जब वो बेचारा नीचे उतरा तो इन्होंने ये किया, उसके साथ तल कलामी की और तल कलामी करने के बाद इन्होंने फायरिंग की। हुआ ये जो लड़की थी बेचारी तज़ीम खान, ये सऊदीया से मेडिकल की तालीम हासिल करने के लिए, जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूं, ये लाहौर आई थी और यहां पे ये पढ़ रही थी। जब गाड़ी हिट हुई तो जो अब्दुल रहमान कम उम्र लड़का गाड़ी चला रहा था, उसने फोन करके अपने मामू और दीगर अफराद जो कि गुंडे हैं, जिनको उसे पता था वो आएंगे तो मामले को निबेड़ लेंगे, उनको कॉल की। वो आए और उन्होंने आके गाड़ी पर फायरिंग कर दी जिसमें ये लड़की मौजूद थी। लड़की को गोली जो है वो उसकी रीढ़ की हड्डी में लग गई। अब इससे आगे एक और जुल्म शुरू होता है। उन्होंने फायरिंग कर दी, लड़की वाले आए, वो बेचारे गाड़ी भगाई उन्होंने, लड़की जख्मी हो गई। जब जख्मी होके लड़की सोसाइटी के गेट पे वो गाड़ी पहुंची तो इन गुंडों ने सोसाइटी गेट के सिक्योरिटी गार्ड को कॉल की। उसका बयान आया हुआ है कि जी हमें कॉल आई कि ये लोग हमारे घर पे फायरिंग करके आ रहे हैं, गाड़ी रोक ले। सिक्योरिटी गार्ड्स ने जख्मी लड़की वाली गाड़ी रोक ली और ये पीछे से फिर पहुंचा है। इन्होंने कहा नहीं जाने देना आपको। इनके जो वालिद थे, जो लड़की का भाई था, उन्होंने इनकी मिन्नतें की। एक इन्होंने गोली मारी, फिर उन्होंने मिन्नतें की कि मैं बच्ची की जान बचाने दें। इन्होंने कहा नहीं जी हम नहीं जाने देंगे।
پھر اس کے بعد انہوں نے یہ کیا، انہوں نے کہا ہمیں لڑکی دکھائیں کہاں گولی لگی ہے. انہوں نے دکھایا باقاعدہ طور پہ. انہوں نے اس کے لڑکی کے والد کو اور بھائی کو تھپڑ بھی مارے. جب انہوں نے دکھایا کہ جی ہماری لڑکی کو گولی لگی ہوئی ہے، خون دیکھا، پھر اس کے بعد انہوں نے جانے دیا. اب سیکورٹی گارڈز بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں تو یہی کہا گیا، تو ہم نے سمجھا واقعی فائرنگ کر کے آ رہے ہیں. پتہ ہمیں بعد میں چلا کہ وہ مظلوم ہے جن بیچاروں کو ہم نے روکا ہوا تھا. ہسپتال چلے گئے جی، وہاں پہ جا کے اس لڑکی کا ٹریٹمنٹ شروع ہوا. 1 ہفتہ وہ لڑکی ہسپتال میں ایڈمٹ رہی. 4 نومبر سے تقریباً ہفتہ آگے لگا لے. اور اس کے بعد یہ ڈرائیور عبد الرحمان ہے، یہ شیرہ ہے، ساجد اور شیرہ ہے، یہ امجد ہے. ان لوگوں نے ان میں سے 2 شخص جو ہے وہ گرفتار ہوئے. وہ لڑکی جو ہے وہ ہفتہ زیر علاج رہنے کے بعد دم توڑ گئی. اس کے بعد یہ جو ہے ان میں سے پولیس اب یہ کہتی ہے کہ 2 ملزمان کو گرفتار کر کے پولیس نے برآمد کر لیا پسٹل. 3 ملزمان جو ہے وہ تاحال مفرور ہیں. اور وہ جو ڈرائیور ہے عبد الرحمان، جو زیگ زیگ گاڑی چلا رہا تھا، جو اپنے باپ کی پتہ نہیں کس قسم کی کمائی تھی جو اس کو استعمال کر رہا تھا، وہ جس کی تربیت میں کمی رہ گئی تھی اور وہ خواتین کو چھیڑ رہا تھا، جس کے گھر والوں نے اسے یہ نہیں بتایا تھا کہ جب باہر نکلتے ہیں تو اگر تم کسی کی ماں بہن کو چھیڑو گے تو کل تمہاری ماں بہن کے ساتھ بھی یہی ہوگا. وہ ابھی اس نے ضمانت قبل از گرفتاری کری 28 نومبر تک، اور 28 نومبر کے لیے پولیس انتظار کر رہی ہے کہ وہ صاحب جو ہے اس کی ضمانت قبل از گرفتاری ختم ہوگی، تو اس سے پہلے کہ وہ دوسری اپلائی کرے یا وہ کورٹ آئے تو اس کی ضمانت کی درخواست کے بعد پولیس کو گرفتار کر لے گی. اب اس کے اوپر کیا ہے، اس کے اوپر اس سے ایک اور ظلم بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. جو متاثرہ فیملی ہے جن کی لڑکی مر گئی ہے، ان کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے. انہوں نے درخواست دی ہے وزیر اعلیٰ کو، تحفظ کی اپیل کی. یہ ہے ہمارا پاکستان، یہ ہے پنجاب پولیس. میڈیکل کی طالبہ کا خاندان بیٹی کی تعلیم کے لیے سعودی عرب سے لاہور منتقل ہوا تھا. مقتولہ طالبہ کے اہل خانہ نے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے خط لکھ دیا، جس میں کہا گیا کہ باثر ملزمان صلح کے لیے دباؤ ڈال رہے ہیں اور ہراساں کر کے صلح کی کوشش کر رہے ہیں. ایک ان کی بچی مر گئی ہے، دوسرا وہ خود درخواستیں دیتے پھر رہے ہیں کہ جی یہ لوگ گنڈے ہیں، یہ لوگ ہمیں دباؤ ڈال رہے ہیں، آپ ان کا نوٹس لیں. وزیر اعلیٰ صاحب نے نوٹس لے لیا جی. اب جو ہے انہوں نے رپورٹ طلب کی ہے. وزیر اعلیٰ نے ہدایت کی ہے کہ ملزمان کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی جائے، مرکزی ملزم سمیت مفرور ملزمان کو جلد قانون کے گھیرے میں لایا جائے اور مظلوم خاندان کو تحفظ فراہم کیا جائے. اب اس کے بعد جی ڈی آئی جی انویسٹیگیشن عمران کشور صاحب کہتے ہیں کہ ایک کم عمر ڈرائیور نے لاپرواہی کرتے ہوئے اپنی گاڑی ایک کلٹس سے ٹکرا دی اور فوراً ہی اپنے موقع پر ماموں کو بلا لیا. انہوں نے کہا کہ ڈرائیور عبد الرحمان کے ماموں عابد اور دیگر افراد نے موقع پر پہنچ کر فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں میڈیکل کی طالبہ تہزین خان شدید زخمی اور 7 روز ہسپتال میں رہنے کے بعد چل بسی. عمران کشور نے کہا کہ ابتدائی طور پر ہم نے سیکشن 324 لگائی، لیکن بعد میں ترمیم کر کے اس میں 302 بھی شامل کر دی گئی. انہوں نے کہا کہ پولیس نے ملزم عابد کو گرفتار کر کے حملے میں استعمال ہونے والا اسلحہ برآمد کر لیا، جبکہ دوسرا ملزم عبد الرحمان فی الحال عبوری ضمانت پر ہے، لیکن اسے بھی گرفتار کر لیا جائے گا. انہوں نے کہا ہمارے پہ کوئی کسی قسم کا دباؤ نہیں ہے اور دھمکیوں کا نوٹس لے لیا ہے اور قانون کے تقاضے پورے ہوں گے. اب اس کے بعد یہ جو ملزمان ہیں یہ بھائی ہیں ریکارڈ یافتہ. کیسے ہیں جی؟ پولیس یہ کہتی ہے کہ فائرنگ سے میڈیکل طالبہ کی ہلاکت میں ملوث ملزمان سابق ریکارڈ یافتہ ہیں، جن کے خلاف مختلف مقدمات درج ہیں. حکام کا کہنا ہے کہ ملزمان پر شہری سے پلاٹ کے لین دین پر 65 لاکھ ہتھیانے کا بھی الزام ہے. البتہ طالبہ پر فائرنگ کے مقدمے میں ساجد، عابد اور عبد الرحمان کو نامزد کیا گیا ہے. اب جی دنیا نیوز جو ہے وہ رپورٹ کر رہا ہے کہ مدعی پارٹی نے صلح کر لیا. مدعی پارٹی کا کہنا ہے کہ ملزمان کے خلاف کارروائی نہیں کرنا چاہتے، دباؤ میں آ کے کی ہوگی، ظاہری بات ہے. دوسری جانب مدعی کی عدالت میں بیان دینے سے قبل ڈی آئی جی انویسٹیگیشن نے مقدمے میں دفعہ 311 لگا دی ہے اور ڈی آئی جی انویسٹیگیشن نے کہا ہے کہ اگر مدعی صلح کا بیان دے تو ریاست مقدمے کی مدعی ہوگی. اور ان کا کہنا تھا کہ ملزمان سے برآمد اسلحہ فرانزک لیب میں بھیج دیا ہے اور اس کی تفتیش جو ہے وہ میرٹ پر کی جا رہی ہے. افنان والا واقعہ آپ کے سامنے ہے. اس کے والد کا انٹرویو میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیا. اس کے والد کا کیا موقف ہے، رفاقت صاحب کی چیخ و پکار اور اس کا رونا آپ ہر عدالت کی پیشی پر سنتے ہیں. با اثر لوگ کیسے، جو غریب لوگ ہوتے ہیں، جو ہمارے ملک میں جن کو بیچاروں کے پاس نہ پیسے ہوتے ہیں نہ اثر و رسوخ ہوتا ہے، ان کے ساتھ زیادتی بھی کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد ان پہ دباؤ بھی ڈالتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ پھر دیکھ لیں گے، تسی کیس تے لڑ لو، اس کے بعد پھر کر لیں گے جو بھی ہوگا. دھمکیاں بھی دیتے ہیں. یہ بیچارے ماں باپ آئے ہوئے تھے بیٹی کو پڑھانے سعودیہ سے ڈاکٹر بنوانے. کیا سوچتے ہوں گے؟ کہتے ہوں گے اچھا ہی ہوتا نہ ہی آتے، نہ بیٹی ڈاکٹر بنوانے کے لیے پاکستان آتے اور نہ یہ لڑکی اس طرح ایک غنڈے کے ہاتھوں موت کے منہ میں چلی جاتی.
پتہ نہیں اس کیس کا کیا بنے گا. میں تو پوری امید ہوتا ہوں, ہمیشہ آپٹیمسٹک قسم کا آدمی ہوں, لیکن جو معاملات ہوتے ہیں, جو حالات و واقعات دیکھتا ہوں تو پتہ چلتا ہے کہ ادھر یہاں ملک میں کچھ نہیں ہوتا. ان لوگوں کو انہوں نے صلح کی, انہوں نے اپلیکیشن واپس لے لینی ہے, پولیس نے کچھ عرصہ فالو کرنا ہے, اور اس کے بعد شاید یہ لوگ بھی اپنے اپنے گھروں کو چلے جائیں گے. اور جان اس بیچاری کی چلی گئی ہے, 20 سال غالباً عمر تھی اس کی. بڑا افسوسناک واقعہ, میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اپنی دعا میں یاد رکھا کریں جی, اور دعا کیا کریں ہمارے ملک کے لیے بھی. اللہ پاکستان کا ہم ناصر, اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نابود کرے, ظالموں کے عبرت کے نشان بنائے, مظلوموں کو انصاف ملے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.